أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ویلکم ٹو بکر رشتہ ڈاٹ کام میں یہ جو رشتہ آپ کے سامنے ہے اس کی مکمل تفصیلات یہ ہیں. رشتہ جو ہے دبئی کے اندر ہے اور لڑکے کی ایج ہے 37 سال اور پہلے میرڈ ہے اور ڈیوورس والا ہے اور ماہانہ ڈرائیونگ کرتا ہے دبئی میں. اپنی گاڑی ہے وہاں اس کی اور 1.5 لاکھ روپیہ تقریباً ماہانہ سیلری کماتا ہے. اور مکمل معلومات ان کی یہ ہے کہ یہ رشتہ کی کوئی خاص ڈیمانڈ نہیں ہے. جس فیمیل کو بھی یہ رشتہ پسند آئے وہ ہم سے رابطہ کر سکتا ہے ہمارے کانٹیکٹ نمبر پر یا ہماری آن لائن آفیشیل ویب سائٹ بکر رشتہ ڈاٹ کام پہ. اس میں پورے پاکستان کے، پنجاب کے بے شمار رشتے موجود ہیں.